اور آج اس صوبے کے عوام مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے یہ مطالبہ کرتے ہیں اس حکومت سے کہ چار سال تو تم نے ضائع کر دیے ہیں، ہم ہزارہ والے ان کو معاف نہیں کریں گے۔ آپ کا ارادہ ہے کوئی ان کو معاف کرنے کا؟ ذرا اٹھ کے ذرا زور سے بولیں، یہ ختم ہو چکے ہیں ان کا دور، اٹھ کے زور سے بولو کہ نہیں معاف کریں گے ان کو۔ یہ ہمارے مجرم ہیں، یہ قومی مجرم ہے یہ جماعت ہماری۔ جب دہشت گردی کے خلاف ہم فیصلے کر رہے تھے تو بڑا منفی رول انہوں نے، بڑا منفی کردار انہوں نے ادا کیا۔ آپ کو پتہ ہے اس بات کا؟ آپ کی قربانیاں ہیں۔ مجھے پتہ ہے کہ ایف سی میں ہمارے یہاں کے بہت سے جوان ہیں اور بڑی دہشت گردی کے خلاف لڑائی میں آپ نے شہادتیں دی ہیں، آپ کی عظمت کو ہم سلام پیش کرتے ہیں۔ جب ہمارے قائد وزیراعظم پاکستان نے دہشت گردی کے خاتمے کا عزم کیا تو اس حکومت نے، اس سیاسی جماعت نے اس کو سیاسی ایشو بنانے کی کوشش کی، اور جو کردار ادا کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کیا۔ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ آپ نے قربانیاں دی ہیں، آپ مذمت کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ او بھائی، آپ آج، آپ کو فرق نظر آ رہا ہے پچھلی حکومت میں اور اس حکومت میں؟ جو دہشت گردی کے خلاف وزیراعظم نے قدم اٹھایا، ہمارے بادر فوج نے ان کو انجام تک پہنچایا ہے،